अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साहिबजादा सलील। आज के व्लॉग में दो अहम बड़ी खबरें हैं, डिस्कस करेंगे। एक, दोबारा दहशतगर्दी की जो लहर है वो पुख्तनख्वा में मुसलसल जारी है और उसमें इजाफा हो रहा है। डेर इसमाइल खान का इलाका दराबंद में 4 लेविज एहलकार को शहीद कर दिया गया है। दूसरी नाजरीन जो बड़ी खबर है, साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जैसा कि एक बहरान नजर आ रहा था, वहां पे जजेस ने खत लिखा था, 5 जजेस ने दोबारा। अब वफाकी हुकूमत ने, जुडिशल कमीशन ने उनकी मंजूरी के बाद 3 मुख्तलिफ हाई कोर्ट से 3 जस्टिस को लाके इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तैनात कर दिया गया है, जिस पे वकलाओं ने तहरीक का ऐलान किया है। नाजरीन, दहशतगर्दी के वाक़यात पुख्तनख्वा में और बलूचिस्तान में उसमें काफ़ी हद तक इजाफा हुआ है। और अगर हम कंपेयर करते हैं इसको 2013-2014, जैसा कि हम देख रहे हैं कि हम वापस उस दहशतगर्दी की लहर 2007 में थी और 2014 में, उसमें दोबारा हमने कदम रख दिया है। लोग आगे की तरफ जाते हैं, दहशतगर्दी को मुल्क से ख़त्म करते हैं और हम पीछे की जानिब जा रहे हैं। जब तक अफगानिस्तान में अफगान तालिबान के साथ बात नहीं की जाएगी, जब तक अफगान तालिबान अगर वो चाहे, कंट्रोल करना चाहे अफगान तालिबान, तो पुख्तनख्वा में दहशतगर्दी ख़त्म हो सकती है और बलूचिस्तान में काफ़ी हद तक इसे कंट्रोल किया जा सकता है। मगर चूंकि अफगान तालिबान नहीं चाह रही इस टाइम पे और इसका भरपूर फ़ायदा उठाया जा रहा है, जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के माबैन ताल्लुकात ख़राब हैं, इसका कलदम तंजीमें भरपूर फ़ायदा उठा रही हैं। आज जो हमला किया गया है डी खान में, दराबंद के इलाके में, उसमें एक 13 जनवरी को एक ट्रक चोरी हुआ था बलूचिस्तान से, उसको डी खान में रिकवर किया गया था और डी खान पुलिस का कहना था कि ये ट्रक अपना ले जाए, ये बरामद हो गया है, इसको बरामद कर लिया गया है। उस ट्रक को लेने के लिए 5 एहलकार एक प्राइवेट गाड़ी में गए, जिसमें 4 लेवीज एहलकार थे। रास्ते में एक तो उन पे फायरिंग की गई, जब पहुंचे वडी खान दराबंद के इलाका में उन पे फायरिंग की गई। कलाची दराबंद के मोड़ पे उन पे फायरिंग की गई और उनके गाड़ी को रिमोट कंट्रोल के बम से उड़ाया गया, जिसमें 4 लेविस के एहलकार थे, वो बीच में शहीद हो गए और एक सिविलियन ड्राइवर था जो बीच में शहीद हुआ है। 5 एहलकार शहीद हुए हैं, जिसमें 4 सिक्योरिटी एहलकार हैं और एक जो है वो सिविलियन है। अब ये 5 एहलकार जो नाज़रीन शहीद हुए हैं, 4 जो सिक्योरिटी के हैं, नूर अहमद नायब सूबेदार था, काफ़ी अपनी रिटायरमेंट के करीब था। राशिद जमान सिपाही हैं, दाऊद खान सिपाही हैं, बिलाल अहमद सिपाही हैं और एक सिविलियन ड्राइवर है, वो बीच में शहीद हो गया है। तो ये दहशतगर्दाना का रवैया मुसलसल जारी है, सिक्योरिटी एहलकार को टारगेट किया जा रहा है और उसमें उनको कामयाबियां मिल रही हैं। इस जनवरी में हम देख रहे हैं, इससे पहले इंटेलिजेंस बेस्ड जितने भी ऑपरेशन सिक्योरिटी फोर्सेस ने किए, उसमें उनको कामयाबियां मिली और मुसलसल कामयाबियां सिक्योरिटी फोर्सेस को मिल रही हैं। मगर यहाँ पे जो तादाद ज़्यादा है, जैसा कि हम बार बार जिक्र करते हैं अपने व्लॉग में, कि जो कलदन तंजीमें हैं, जिनके मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं, वो इस टाइम पे पूरे सूबे में, स्पेशली जनूबी अजला में काफ़ी वारदातें कर चुके हैं और उसमें अगवा किया जा रहा है सिक्योरिटी फोर्सेस को, उनको डराया धमकाया जा रहा है, उनकी टारगेट किलिंग की जा रही है, चौकियों पे हमला किया जा रहा है, चेक पॉइंटों पे हमले किए जा रहे हैं, उनको नौकरी छोड़ने की कहा जा रहा है। तो ये वाक़यात में मुसलसल इजाफा हो रहा है और हम फिर 10 साल पीछे चले गए हैं। दहशतगर्दी जो है इस सूबे में इंतहा को पहुंच गई है। बलूचिस्तान में हमने देखा कि वहाँ पे वाक़यात हुए, 18 जवानों ने शहादत पाई, जिसमें 12 दहशतगर्द, और फिर हरनाई में सिब्बी के करीब जो है वहाँ पे फिर 11 दहशतगर्दों को मारा गया। 23 दहशतगर्द जो बीएलए के थे, बलोच लिबरेशन आर्मी के, बीएलएफ के, उनको जो है वो मारा गया। तो मुख्तलिफ ग्रुप हैं, इनके पास जो असलहा है इस टाइम पे, अमेरिका जो बारूद का ढेर छोड़ के गया है, उनका भरपूर फ़ायदा करदन तंजीमें और बीएलएफ और बीएलए जो है वो उठा रहे हैं भरपूर अंदाज से, और सिक्योरिटी फोर्सेस को टारगेट कर रहे हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस अपनी तरफ से कार्रवाइयाँ कर रही हैं, मगर नाजरीन, जैसा कि हम अपने गुज़िश्ता व्लॉग में जिक्र कर चुके हैं
کہ انڈیا کے ساتھ جو ہمارا بارڈر ہے وہ 3400 کلومیٹر ہے، اس کو دونوں اطراف سے مینج کیا جا رہا ہے۔ انڈیا نے اپنی فینسنگ کی ہے، ہم نے خود فینسنگ کی ہے، اس کو ہم مانیٹر کر رہے ہیں، وہاں سے انڈیا بھی مانیٹر کر رہا ہے، سیکیورٹی فورسز، بارڈر سیکیورٹی فورسز۔ اس طرح ایران کے ساتھ جو ہمارا بارڈر ہے وہ ایران اس کو مینج کر رہا ہے، پاکستان کی سیکیورٹی فورسز، بارڈر سیکیورٹی فورسز اس کو مینج کر رہی ہیں۔ یہ جو افغانستان کا 2640 کلومیٹر کا بارڈر ہے، اس کو وہ فرضی لکیر مانتے ہیں۔ اشرف غنی، حامد کرزئی، جتنے بھی ادوار آئے ہیں، ظاہر شاہ، داؤد، جتنا پیچھے جائیں آپ، کسی نے بھی اس بارڈر کو، ڈیورنڈ لائن کو تسلیم نہیں کیا، اور یہ سے فرضی لکیر مانتے ہیں۔ بہرحال ہم نے بڑی کامیابی کے بعد اس پہ جو ہے وہ فینسنگ کرائی، بڑی شہادتیں اس فینسنگ میں ہم نے دی، اور ہم نے یہ فینسنگ کمپلیٹ کی 2640 کلومیٹر کی۔ اس کے باوجود کہا جا رہا ہے کہ ہم اس کو مینیج نہیں کر پا رہے ہیں۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ ہماری انٹرنل جو ہے سیکیورٹی لیبس جو ہیں وہ کافی تعداد میں موجود ہیں، اور ہم سے ہو رہی ہیں سیکیورٹی لیبس۔ مگر ناظرین، جیسا میں نے اگزامپل دی کہ انڈیا اور ایران وہ دونوں بارڈر جو ہے مینیج کر رہے ہیں، ادھر پاکستان بھی مینیج کر رہا ہے۔ اب افغانستان کا یہ 2640 کلومیٹر کا جو بارڈر ہے، اس کو ون سائیڈڈ صرف پاکستان جو ہے وہ مانیٹر کر رہا ہے۔ پاکستان کی بارڈر سیکیورٹی فورسز جو ہے وہ اس کو دیکھ رہی ہیں، تو سمگلنگ بھی ہو رہی ہے، اور جگہ جگہ پہ فینس کو کاٹ کے اندر دراندازی کی کوشش کی جاتی ہے، اور یہاں پہ کارروائیاں کرنے کے بعد واپس چلے جاتے ہیں۔ اگر اس بارڈر کو پاکستان کا یہی موقف ہے کہ ایک تو ٹی ٹی پی کلدن تنظیمیں جو اس ٹائم پہ افغانستان میں موجود ہیں، جن کی تعداد یو این کے مطابق 6500 ہے، جبکہ پاکستان کے مطابق 12، 13، 15,000 جو ہے وہ کلدن تنظیم کے مسلح لوگ جو ہیں افغانستان میں موجود ہیں۔ افغان حکومت اس کو ڈینائی کرتی ہے، اور افغان حکومت نے پکتیا میں اور ہوست سے جو 123، 124 فیملیز تھی ٹی ٹی پی کی، ان کو غزنی شفٹ کر دیا ہے، اور یہ اس میں امارات جو ہے انہوں نے 10 ارب روپے جو ہے افغانی وہ دیے تھے اس کو آباد کرنے کے لیے، 2، 3 کمرے اور ایک کچن اور 3 باتھ روم، یہ غزنی میں بنا کے ان کو آباد کیا گیا ہے۔ جبکہ یہی کہا جا رہا ہے کہ یہ جو فیملیز کو آباد کیا گیا ہے، اس میں ٹی ٹی پی کے رشتہ دار، دور دراز کے وہ لوگ شامل ہیں، مسلح لوگ طالبان اس میں نہیں ہیں، یہ عام فیملیز ہیں، یہی کہا جا رہا ہے۔ بہرحال جو پاکستان کا موقف ہے کہ ان کے پاس جدید اسلحہ ہے، امریکن اسلحہ، بی ایل ایف، اور یہ جو ٹی ٹی پی ہے، لشکر اسلامی ہے، حافظ گل بہادر گروپ ہے، یہ استعمال کر رہے ہیں اور سیکیورٹی فورسز کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ پاکستان اور افغانستان کے حالات کشیدہ ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ اب جا کے آگے پختونخوا کے وزیر اعلیٰ نے ایک وفاقی حکومت سے منظوری لی ہے، اور وہ ایک جرگہ لے کے جائیں گے، میں بھی پاسبلٹی ہے، ایک اچھا انیشیٹو ہے۔ وفاق کی طرف سے سفارتی سطح پہ تعلقات رکھنے چاہیے، بحال کرنے چاہیے۔ جو نمائندہ ہے افغانستان کے حوالے سے محمد صادق خان، اس کو اور نائب وزیر اعظم کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ جن کو طالبان نے، جن کو افغان حکومت نے دعوت دی تھی جون جولائی میں، اسحاق ڈار صاحب کو، ان کا بھی جانے کا پروگرام ہے۔ تعلقات اگر بحال ہوتے ہیں تو اس پختونخوا میں اور بلوچستان میں دہشت گردی کو کنٹرول کرنے میں کافی مدد ملے گی۔ دوسری ناظرین جو ساتھ بڑی خبر ہے، کل سے جو ہم کہہ رہے تھے کہ جتنا بھی عدالتی نظام ہے اس کو حکومت نے کنٹرول کر رکھا ہے۔ 26ویں آئینی ترامیم کے بعد آپ حکومت جو ہے وہ ایسا سمجھے کہ ایگزیکٹو اس کو کنٹرول کر رہی ہے۔ جوڈیشل کونسل میں، جوڈیشل کمیشن میں اکثریت جو ہے وہ حکومت کی اراکین کی بنتی ہے، اور اس لحاظ سے وہ آسانی سے ججز کو انڈکٹ کر پاتے ہیں، ایڈیشنل ججز رکھ پاتے ہیں۔ پشاور ہائی کورٹ میں 10 ایڈیشنل ججوں کو رکھا گیا ہے، اور وہ بھی حکومت کی من مرضی کے مطابق ججز کو رکھا گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز نے خط لکھا تھا، اس سے پہلے بھی انہوں نے اسٹیبلشمنٹ پہ الزامات لگائے تھے۔ وہ خط جو تھا وہ ایسا لگ رہا تھا کہ ایک بنیاد بنے گی، اور ایک بہت بڑا انیشیٹو جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان 5 ججز نے لیا ہے۔ قاضی فائد عیسیٰ جو سابق جو ایکس چیف جسٹس تھے، قاضی فائد عیسیٰ صاحب، وہ ان 5 ججز کے خطوط پہ مطلب بیٹھ گئے تھے۔ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے حوالے کر دیا تھا کہ آپ کے خلاف یہ الزامات ہیں، اس کو دیکھ لیں، مطلب اس پہ کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ دوبارہ ان ججوں نے جسارت کی، ان کو اندازہ ہو گیا کہ ہم 5 ججز میں سے جو
26वीं आईनी तरामीम के तहत जो पैनल बनता है 3 रुकनी, उसमें एक जज को जो है चीफ जस्टिस लगाया जाता है। क्योंकि जस्टिस उमर फारूक जो है, चीफ जस्टिस उमर फारूक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट लाना है। चीफ जस्टिस उमर फारूक को सुप्रीम कोर्ट लाना है। इसलिए वहां पे चीफ जस्टिस हुकूमत चाह रही है कि ये जो मौजूदा जिन जजेस ने खत लिखे हैं और दोबारा खत लिखा है कि उमर फारूक चीफ जस्टिस जा रहे हैं, उसके बाद आप जो है 15वें नंबर के जज को उठा के लाहौर हाई कोर्ट से इस्लामाबाद में ला रहे हैं, तो आप 3 रुकनी सीनियर जो जजेस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, इनमें से एक को चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बनाए कानून के मुताबिक। ये खत लिखने के बाद हुकूमत ने कल जो जुडिशल कमीशन था उसमें बात हुई और 3 जजेस जो हैं उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तैनात कर दिया गया है। अब इन 3 जजेस के साथ नाजरीन, ये जो 3 जजेस लगाए गए हैं, जस्टिस सरदार मोहम्मद लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस सरदार मोहम्मद, सरफराज डोगर सिंध हाई कोर्ट से जस्टिस हादिम हुसैन सुमरो, बलूचिस्तान हाई कोर्ट से जस्टिस मोहम्मद आसिफ को इस्लामाबाद हाई कोर्ट लगा दिया गया है। इस पे जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो 3 जजेस की तैनाती है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार काउंसिल ने शदीद मजम्मत की है। और आज दिन 11 बजे हंगामी जनरल हाउस सेशन का इजलास था। अब उनका हुआ है इजलास, फिलहाल जारी है, उसमें फैसले किए जाएंगे, एक तहरीक चलाएंगे ये। मगर नाजरीन, ये तहरीक से कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि वकलाओं में इस बार जो है ये इफ्तिखार चौधरी और परवेज मुशर्रफ का वो टाइम है नहीं। हुकूमत ने बड़ी तैयारी के साथ, चूंकि इस हुकूमत को इस्टेब्लिशमेंट की आशीर्वाद मुकम्मल तौर पे हासिल है, इन्होंने बड़ी आसानी से अदलिया को कंट्रोल कर लिया है। हमने कल अपनी व्लॉग में कहा था, जब इन 3 जजेस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट नहीं लाया गया था, हमने कहा ये अपना टारगेट आसानी से अचीव कर लेंगे और जितने भी आप एहतजाज करेंगे वो नाकाम रहेंगे। इफ्तिखार चौधरी के खिलाफ तमाम तर वकलाओ बरादरी में यकजुट होके तहरीक चलाई थी। सियासी जमातें, नवाज शरीफ, पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ का, JUI, जमात इस्लामी, तमाम तर सियासी जमातें, सिविल सोसाइटी और बार काउंसिल एक पेज पे थे। अब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट बार जो है वो हुकूमत की साइड पे है, इस तरह दीगर वकरा बार काउंसिल जो है वो एक साइड पे है, वो डिवाइडेड है। तो ऐसे में आप तहरीक जो है वो चला नहीं सकते। सिविल सोसाइटी और सियासी जमातें जो है वो किसी हद तक इसको रिजेस्ट कर रही है, मगर वो कोई अच्छा प्रोटेस्ट नहीं कर पा रहे। इसको कंट्रोल करना मेरे ख्याल में हुकूमत ने बेहतरीन तरीके से टेकअप किया है, और जो उनकी मन मर्जी और मंशा है उसी को चीफ जस्टिस लगा दिया जाता है। ये जो लाहौर हाई कोर्ट में 15वें नंबर के जज जो है उनको लाया गया है, सिंध हाई कोर्ट से 26 नंबर के जज को इस्लामाबाद हाई कोर्ट रखा गया है, और बलूचिस्तान हाई कोर्ट में 12वें नंबर पे जो जज मौजूद थे उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट लाया गया है। अब आगे जो है वो 3 जजेस के नाम जाएंगे, और ऐसा लग रहा है कि जो डोगर साहब हैं जो लाहौर हाई कोर्ट से आए हैं, जस्टिस सरदार मोहम्मद डोगर, उनको जो है वो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बनाने के चांसेस ज़्यादा है। जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मौजूदा चीफ जस्टिस हैं उनको सुप्रीम कोर्ट लाया जा रहा है, सुप्रीम कोर्ट में लाने की तैयारी की जा रही है, ताकि आगे उनको सीनियरिटी बेस पे चीफ जस्टिस भी बनाया जा सके। तो बड़ी तैयारी शुरू है और हुकूमत अपने तमाम तरह अहदाफ को अदलिया में हासिल कर पाई है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि 26वीं आईनी तरामीम के तहत जो है वो अदलिया कमज़ोर हुई है और हुकूमत के कंट्रोल में आ गई है। मतलब अगर ये हुकूमत नहीं रहती, कोई और हुकूमत आती है, तो ये 26वीं आईनी तरामीम के तहत ये पूरी अदलिया जो है जिस तरह इस हुकूमत के कंट्रोल में है, इसी तरह उनके कंट्रोल में रहेगी। तो अदलिया का जो आज़ादी का एक पिलर है वो मांद पड़ गया है और उस पर दरार पड़ी है, और अपने मनपसंद जजेस को सिंध हाई कोर्ट में पीपल्स पार्टी रख रही है, और इस तरह पुख्तनख्वा में जो 10 रखे जा रहे हैं उनमें बार्स काउंसिल के इलेक्शन मुख्तलिफ सियासी जमातों से, मुस्लिम लीग नून से, ANP से, पीपल्स पार्टी से लड़ चुके हैं, उनको जजेस रखा गया है। तो इस बार इस तरह सिंध हाई कोर्ट में पीपल्स पार्टी जो है वो अपनी जियाली जजेस को लगा रहे हैं, जिन्होंने पार्टी के लिए फंडिंग की है, जिन्होंने पार्टी के अहदेदार रहे हैं। तो अब जजेस जो हैं वो ज़्यादातर
سیاسی بن رہے ہیں۔ 26ویں آئینی ترامیم دیکھنے والوں کے لیے تھوڑا اگر پس منظر میں جاتے ہیں، میں ایک 2 منٹ اس پہ لوں گا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے وفاقی حکومت کی جو سہولت کاری کی ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ 63A کو 2 سال ایک کیس پڑا رہا، کیونکہ حکومت کے پاس 2/3 اکثریت کے لیے بندے کم پڑ رہے تھے، تو ان کے لیے 63A کو جو ہے اس کی نظر ثانی منظور کرنا اگر وہ ہو جاتی تو حکومت 2/3 اکثریت آسانی سے پوری کر لیتی ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس میں بڑی مدد فراہم کی۔ ایک تو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں حکومت نے جب دیکھا کہ قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں ان کی اکثریت ہے نہیں، جسٹس منصور علی شاہ جو پیونی جج ہیں، اور جسٹس منیب اختر اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، یہ 3 ہیں اور 2 ایک طرف ہے اور قاضی دوسری طرف ہے۔ صدارتی آرڈیننس کے ذریعے دوسری بار جو ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں صدارتی آرڈیننس کے ذریعے ترمیم کی گئی اور قاضی فائز عیسیٰ کو اختیار دیا گیا کہ وہ اپنے من پسند جج کو ساتھ رکھ سکتے ہیں اور ایک سینئر جج بیچ میں ہوگا۔ جسٹس منصور علی شاہ جو ایکسپیکٹڈ تھا، انہوں نے پروٹیسٹ کیا کہ جسٹس منیب اختر سینئر جج ہیں، ان کو کیوں سائڈ پہ کیا گیا ہے۔ بہرحال جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جسٹس امین الدین کو جو اس ٹائم پہ آئینی بینچ کے سربراہ ہیں ان کو اپنے ساتھ رکھ کے 5 رکنی بینچ بنا کے اپنا من پسند بینچ بنا کے 63A کی نظر ثانی منظور کر لی۔ اس طرح حکومت کو ایک موقع فراہم کیا گیا اور حکومت نے حکومت ان لوگوں کا 5 تحریک انصاف کے اور 2 اختر مینگل کے سینیٹر اور 5 MNAs انہوں نے 26ویں آئینی ترامیم میں حکومت کا ساتھ دیا 63A کی نظر ثانی منظور ہونے کے بعد۔ اب یہ سہولت کاری کے بعد اب ان لوگوں نے ان کا ضمیر جاگا ہے، ان کو زبردستی قائل کیا گیا ہے، انہوں ڈرایا دمکایا گیا ہے، انہیں جو بھی کیا گیا ہے وٹ ایور انہوں نے ووٹ دیا، اور وہ بھی قاضی فائز عیسیٰ کی سہولت کاری تھی۔ اس سے اگر تھوڑا سا پہلے چلے جائے تو 3 MNAs جو ہیں جن کے الیکشن ٹریبیونلز میں کیسز جانی چاہیے تھے، قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ فارم 45 کیا چیز ہے، جو بکسز میں ووٹ پڑے ہیں ان کو کاؤنٹ کر لو، بات ختم۔ ان بکسوں میں جو ووٹ تھے ان میں جو امیدوار تحریک انصاف کے جیتے تھے ان کے اگر 1500 ووٹ مسترد ہوئے تھے تو وہاں پہ 5000 مسترد کرا کے دوبارہ بکسے کھولے گئے، ان کے ووٹ کم کیے گئے، مسترد ووٹ زیادہ کیے گئے اور ان کو ہروا کے وہ چونکہ 26ویں آئینی ترامیم کی بات چل رہی تھی تو قاضی فائز عیسیٰ نے ایک سٹینڈ لیا تھا حکومت کے لیے، اوپنلی کھیل رہے تھے جیسے وہ حکومت کی ایک ٹیم کے ممبر ہیں۔ جس طرح ماضی میں افتخار چودھری نے پیپلز پارٹی کو نیست نابود کیا اور مسلم نون کا ساتھ دیا، جس طرح ماضی میں عمر عطا بندیال نے تحریک انصاف کو سپورٹ کیا، جس طرح ثاقب نثار نے کھلے عام سپورٹ کرتے ہوئے عمران خان کو سپورٹ کیا، اسی طرح قاضی فائز عیسیٰ نے بھی کھل کے موجودہ حکومت کو اور اسٹیبلشمنٹ کو سپورٹ کیا اور وہ 3 MNAs اٹھا کے مسلم نون کو دے دیے۔ تو قاضی فائز عیسیٰ نے جگہ جگہ پہ پھر یہ 5 ججز نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے خطوط لکھے، ان کو دبایا گیا۔ تحریک انصاف کے جتنے بھی کیسز تھے ان پہ خود بیٹھے رہے، اپنے من پسند اور ججز کو بٹھایا گیا، الیکشن کمیشن کو ڈیفینڈ کیا گیا، اور جو مخصوص نشستوں کا فیصلہ تھا تحریک انصاف کے حق میں 8-5 کی اکثریت سے ان پہ بیٹھا گیا، ان کو نہیں مانا گیا ہے، نہیں امپلیمنٹ کیا گیا، اس پہ عمل درآمد نہیں کیا گیا، اور حکومت نے پھر الیکشن ایکٹ 2017 میں ترامیم کر دی اس فیصلے کو دبانے کے لیے۔ تو آگے جا کے پھر حکومت نے مزید کارروائیاں ڈالی اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے مکمل سہولت کاری فراہم کی۔ 26ویں آئینی ترامیم میں وہ منظور ہو گئی اور سپریم کورٹ کی تمام تر پاور جو ہے وہ آئینی بینچ کے پاس چلے گئی۔ آئینی بینچ کے ٹوٹل کیسز جو ہے 190-180 اس ٹائم کیسز تھے، ملک میں 24 لاکھ کیسز تھے، ان کو چھوڑے 190 کیسز کو پروٹیکشن دینی تھی۔ اب 18 لاکھ کیسز مختلف عدالتوں میں جو ہے کورٹس میں تھے، اس طرح ہائی کورٹس میں 4 لاکھ کیسز ہیں مختلف، اس طرح 60,000 کیسز جو تھے وہ سپریم کورٹ میں تھے۔ بہرحال 26ویں آئینی ترامیم کے تحت جو ہے وہ تیسرے نمبر کے جج کو اٹھا کے سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بنایا گیا، جسٹس منصور اختر کو اور جسٹس منیب اختر کو پیچھے دھکیل کے جسٹس یحییٰ آفریدی کو آگے لایا گیا۔ اسی طرح آئینی بینچ میں چوتھے نمبر کے جج کو، جو قاضی فائز عیسیٰ کے من پسند جج تھے، حکومت کی سائڈ لے رہے تھے، جسٹس امین الدین، ان کو آئینی بینچ کا سربراہ بنایا گیا
اور جو ججز ان کو لگ رہے تھے کہ یہ ہمیں آگے سپورٹ کریں گے، جسٹس جمال مندوخیل، جسٹس محمد علی مظہر، ان میں 7 ججز کو آئینی بینچ میں رکھا گیا. اب آئینی بینچ میں بھی حکومت کی مناپلی، مطلب ان کے کام ہو رہے ہیں، اور موجودہ جو سپریم کورٹ کے پاس پاور نہیں ہے وہاں پہ جسٹس یحییٰ آفریدی کو بٹھایا گیا ہے، وہ حکومت کو مکمل سپورٹ فراہم کر رہا ہے. تو عدلیہ اس ٹائم پہ حکومت کے کنٹرول میں ہے. تو ہم یہ جو بار بار کہہ رہے ہیں کہ اس ٹائم پہ جو ججز اگر خط لکھتے ہیں یا اگر وہ کوئی بات کرتے ہیں یا اپوزیشن کچھ کرتا ہے تو کچھ بھی نہیں کر سکتا. 26ویں آئینی ترامیم کے تحت تمام تر کنٹرول حکومت کو حاصل ہے. حکومت کسی بھی جج کو کہیں بھی رکھ سکتی ہے اور بڑی آسانی سے رکھ سکتی ہے. کل انشاءاللہ اگلے پروگرام میں حاضر ہوں گے، مزید ڈیٹیل سے بات کریں گے. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.